अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, इस्तकबाल है आपका अशरफ इस्लामिक चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं कि शकील बिन हनीफ एक बहुत बड़ा फितना बन चुका है, जो कभी अपने आप को इमाम महदी होने का दावा करता है तो कभी ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा करता है। और उसका कहना है कि दज्जाल का ज़ुहूर हो चुका है, दज्जाल के ख़ात्मे के लिए मैं इस दुनिया के अंदर आया हूँ। तो दज्जाल का फितना यकीनन एक बहुत बड़ा फितना होगा, और लेकिन दज्जाल की एक सिफत होगी काफिर होना। तो इस वक्त दज्जाल इस दुनिया के अंदर मौजूद हो या ना हो, लेकिन उसकी सिफत जो काफिर होना है वो शकील बिन हनीफ के ऊपर जाकर ज़रूर फिट हो जाती है। ये शकील बिन हनीफ कौन है, कहाँ का रहने वाला है, इसका दावती मिशन और दावत व तबलीग का तरीक़ा क्या है, इसके दलाइल क्या हैं, और हम मुसलमानों को इसके फितने से कैसे बचना चाहिए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक एक बात आपके सामने रखूँगा जो निहायत ही कीमती होगी। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और हमारी हौसला अफजाई के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। देखिए, शकील बिन हनीफ बिहार के ज़िला दरभंगा गांव उस्मानपुर का रहने वाला एक शख्स है, जिसने चंद बरस पहले अपने आप को इमाम महदी होने का और फिर उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम होने का दावा किया। और सबसे पहले दिल्ली में इसने अपनी तबलीग शुरू की, और उस वक्त सादा लौह उन नौजवानों को अपना निशाना बनाया जो दिल्ली के अंदर मुख्तलिफ तालीमी इदारों में तालीम हासिल करने के लिए आया करते थे। जैसे ही वहाँ के लोगों को और ख़ास तौर से उलमाए किराम को इसके बारे में इत्तला मिली, फ़ौरन उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया गया, उसका ताक़ुब किया गया। बिल आखिर उसको दिल्ली छोड़कर भागना पड़ा। उसके बाद उसने महाराष्ट्र के ज़िला औरंगाबाद को अपना मस्कन बना लिया, और अंदर ही अंदर इस झूठे महदी और मसीह की तबलीग ज़ोर शोर के साथ जारी रही। और दिल्ली, बिहार, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और मुल्क के दीगर हिस्सों में इसकी तबलीग जारी रही, और आज उसके फितने में कसीर तादाद में लोग आ चुके हैं। शकीलियों की दावत का तरीक़ा क्या है? ये लोग खुफिया तौर पर किसी नौजवान से राब्ता करते हैं, और वो ऐसा नौजवान जो किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी का ऐसा तालिब इल्म होता है जिसका किसी आलिम, किसी दीनी जमात या दीनी दरसगाह से कोई राब्ता ना हो, कोई ताल्लुक़ ना हो। ये लोग पहले तो उससे आम सी गुफ्तगू करेंगे, और उसके बाद ये लोग इतने शातिर और इतने चालाक होते हैं और अपना हुलिया ऐसा पेश करते हैं कि सामने वाले को लगे कि ये तो बहुत बड़ा अल्लाह का वली है, ये तो बुज़ुर्ग है, ये तो मुत्तबी सुन्नत है। मसलन लंबी दाढ़ी का होना, लंबा कुर्ता होना और ऊंचे पैजामे का होना, और साथ ही साथ अपनी हर बात में सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह इस तरीके के अल्फाज निकालना। ये नौजवान के सामने अलामात क़यामत का तज़किरा करते हैं, उसके बाद उनका मिज़दाक नए नए इंकशाफात और नए नए ईजादात को करार देते हैं, और ये इतने शातिराना चाल चलते हैं और नौजवान के जहन में एक ऐसा खाका पेश कर देते हैं, और उसके ताकि उनके जहन में उलमा की एक ऐसी तस्वीर बना दी जाए कि किसी भी मसले में उलमा से पूछने की कोई ज़रूरत ही पेश ना आए। उनका कहना है कि दज्जाल का ज़ुहूर इस दुनिया में हो चुका है, और अमेरिका और फ्रांस उसको ये लोग दज्जाल बताते हैं, और कहते हैं कि देखिए, अमेरिका और फ्रांस को जब आपस में मिलाया जाए तो दज्जाल की एक सिफत है काफिर होना। जब अमेरिका और फ्रांस को मिलाया जाए तो अमेरिका का काफ अलिफ और फ्रांस का फारा, ये दोनों एक साथ मिलता है, इसका मतलब होता है काफिर होना, जो दज्जाल की सिफत है। और फिर सैटेलाइट को, फाइटर प्लेन को ये दज्जाल की आंख बताते हैं। अब आप इसकी चोरी को पकड़ लीजिए। बुखारी शरीफ की हदीस में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में दज्जाल को दिखाया गया, तो वो एक सुर्ख रंग का मोटा शख्स था जिसके बाल घुंघरियाली थे और वो दाहिनी आंख से काना था।
اس سے آپ صاف طور پر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ دجال کسی ملک یا کسی جگہ کا نام نہیں ہے، بلکہ دجال ایک شخص ہوگا اور اس کے بال گھنگریالے ہوں گے، اس کے ماتھے پر کافر لکھا ہوا ہوگا اور اس کی داہنی آنکھ وہ داہنی آنکھ سے کانا ہوگا۔ اور جس وقت دجال کا فتنہ اس دنیا میں ظاہر ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کو ایسا خدائی پاور دیے رہے ہوں گے کہ وہ اپنے پاور سے، اپنی مرضی سے جب چاہے گا وہ بارش برسا دے گا، جب چاہے گا وہ غلہ اگا دے گا، جب چاہے گا کسی کو زندہ کر دے گا اور جب چاہے گا کسی کو مار دے گا۔ تو یہ اتنا پاور اس کے اندر موجود ہوگا۔ لیکن کسی جگہ کا ہونا یا کسی طریقے سے کسی مقام کا ہونا کہ یہ دجال ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب اس کی چوری کو اور آپ مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیجئے۔ شکیل بن حنیف کا کہنا ہے کہ میں امام مہدی ہوں، جبکہ حدیث میں جب غور کیا جائے تو پتہ چلتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ امام مہدی کا اصل نام محمد ہوگا اور ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا۔ یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے۔ جبکہ شکیل بن حنیف کا نام شکیل ہے اور اس کے باپ کا نام حنیف ہے، تو یہ امام مہدی کیسے ہو سکتا ہے؟ دوسری بات، حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ امام مہدی میری نسل سے ہوں گے اور ان کا سلسلہ نسب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تک پہنچے گا، جبکہ شکیل بن حنیف کے سلسلے نسب کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ تیسری بات، جس وقت امام مہدی کا ظہور ہوگا اس سے پہلے دنیا کے اندر ظلم اور ناانصافی حد سے زیادہ بڑھ چکی ہوگی۔ حضرت مہدی علیہ السلام اس دنیا سے ظلم اور ناانصافی کو ختم کریں گے اور حق کا بول بالا ہوگا، جبکہ شکیل بن حنیف جب سے اس دنیا میں ظاہر ہوا ہے تب سے ظلم اور ناانصافی حد سے زیادہ بڑھ ہی رہی ہے، کم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے۔ چوتھی بات، حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضرت مہدی علیہ السلام یہ حکومت کریں گے، حکمرانی کریں گے، جبکہ اس کے برخلاف شکیل بن حنیف بل میں گھسا ہوا ہے، نکلنے کا نام ہی نہیں لیتا ہے، تو یہ حکمرانی کیسے کر سکتا ہے؟ پانچویں بات، محمد بن عبداللہ جو کہ امام مہدی ہوں گے، مہدی کے منصب پر فائز ہونے کے بعد تقریباً 9 برس تک اس دنیا کے اندر رہیں گے، جس میں سے 7 برس تک یہ حکومت کریں گے، اس کے بعد اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے۔ جبکہ شکیل بن حنیف تقریباً 10 سال کا عرصہ ہو چکا ہے، نہ ہی اس نے حکومت کی، نہ ہی اس کے رہنے سے عدل و انصاف قائم ہوا اور نہ ہی ابھی تک یہ مرا ہے، تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ جھوٹا اور ملعون شخص ہے۔ اب ان کی چوری کو اور مضبوطی کے ساتھ پکڑیے۔ اب ان کا کہنا ہے کہ میں عیسیٰ ہوں۔ جب قیامت کا زمانہ قریب آئے گا، دجال کا فتنہ ظاہر ہو چکا ہوگا، اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے ذریعے سے دمشق کی جامع مسجد میں ایسے وقت اتریں گے جبکہ عین فجر کا وقت ہوگا اور فجر کی نماز کی اقامت کہی جا رہی ہوگی۔ اس وقت حضرت مہدی علیہ السلام مصلی پر امامت کے لیے کھڑے ہوں گے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں گے تو فوراً پیچھے ہٹ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے امامت کی درخواست کریں گے، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے کہ آپ ہی نماز پڑھائیے۔ حضرت مہدی علیہ السلام نماز کو مکمل کریں گے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی جامع مسجد میں اتریں۔ یہ بہار کے ضلع دربھنگا گاؤں عثمان پور کا رہنے والا ہے، تب اس کی حقیقت آپ کے سامنے خود ظاہر ہو سکتی ہے۔ دوسری بات، قرآن پاک میں موجود ہے، حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے، جبکہ اور عیسیٰ علیہ السلام کا نام عیسیٰ ابن مریم ہے، جبکہ اس کا نام شکیل، اس کے باپ کا نام حنیف ہے۔ تب یہ کیسے عیسیٰ علیہ السلام ہو سکتا ہے؟ اگر اس کی بات کو مان لیا جائے تو گویا کہ ہم قرآن کو نعوذ باللہ جھوٹا قرار دیں گے۔ تیسری بات، عیسیٰ علیہ السلام دجال کا خاتمہ کریں گے
اور عیسیٰ علیہ السلام ایک انصاف پسند حکمران ہوں گے، تمام عیسائی مسلمان ہو جائیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام خنزیر کی نسل کا خاتمہ کر دیں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں مال و دولت کی ایسی فراوانی ہوگی کہ کوئی بھی زکوٰۃ اور صدقہ قبول کرنے والا نہیں ملے گا۔ اس سے یہ بھی ثابت ہو رہا ہے کہ امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام دو الگ الگ شخصیات ہیں، اور جبکہ شکیل بن حنیف کبھی اپنے آپ کو امام مہدی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، کبھی عیسیٰ علیہ السلام ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ایک ایک بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کے من میں کوئی شک، کوئی شبہہ، کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور پوچھیں، انشاءاللہ العزیز وقت نکال کر جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ اور آپ کو میں ایک نصیحت یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی کوئی شکیل کا مرید آپ سے ملاقات کرنے کی کوشش کرے، آپ سے ملے، آپ سے بات کرنا چاہے، تو آپ اس کی بات کو ہرگز نہ سنیں، اور آپ اپنے علاقے کے علماء سے فوراً رابطہ قائم کریں۔ انشاءاللہ العزیز آپ اس کے فتنے سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اللہ پاک مجھے بھی اور تمام امت مسلمہ کو اس دجالی فتنے سے محفوظ رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔